मैं वही सिद्दीकी छात्र विमर्श में आप सबका स्वागत है। जोशीमठ कुछ दिनों से चर्चा का विषय बना हुआ है। इससे पहले आप लोगों ने हल्द्वानी का नाम सुना होगा, अब उसके बाद जोशीमठ। आखिर क्या है पूरा मामला और ये क्या चल रहा है और ये विषय इतना चर्चा में क्यों है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब मोहम्मद अहमद साहब। आप जो हैं जमात इस्लामी हिंद, उसके आप राष्ट्रीय सचिव हैं और आप जो है पिछले दिनों जोशीमठ के दौरे पर भी गए थे। तो आइए उन्हीं से जानेंगे कि ग्राउंड पर क्या सिचुएशन है, लोग क्या कहते हैं, लोगों का क्या कहना है, उनकी मानसिकता क्या है और कौन लोग हैं जो वहाँ पर रहते हैं और उन किन समस्याओं से जूझ रहे हैं। तो सबसे पहले मोहम्मद साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है छात्र विमर्श में। तो हम सीधे अपने सवालों की तरफ बढ़ते हैं। पहला सवाल यही है कि ये जो जोशीमठ है ये आखिर इतना चर्चा में क्यों है, और फिर आप भी जिस तरीके से पिछले दिनों जोशीमठ के दौरे पर गए थे, आप होकर आए हैं, तो आपने वहाँ पर क्या देखा और ये पूरा आखिर मामला क्या है, उस बारे में हमारे दर्शकों को बताइए। जोशीमठ उत्तराखंड के जिला चमोली का एक छोटा सा कस्बा है और यहाँ से तकरीबन दिल्ली से 515 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है। ये पूरे पहाड़ पर मौजूद है और ये जो मजहबी मुकाम बद्रीनाथ से थोड़ा सा पहले बसा है, इसलिए और बल्कि जाड़ों में बद्रीनाथ की जो टेम्पल है उसकी जो मूर्ति वो यहाँ लाई जाती है क्योंकि वहाँ बर्फ जम जाती है। तो इसलिए मजहबी नुक्ते नज़र से, खासतौर से हिंदू धर्म के एतबार से बहुत इम्पोर्टेंट, बड़ा अहम शहर है। ये छोटा सा कस्बा है, शहर है, और उसमें ये इसलिए भी बहुत अहम है कि यहाँ जो 4 शंकराचार्य स्थापित हुए थे 6ठी सदी ईस्वी में, तो पहले शंकराचार्य, आदि शंकराचार्य यहीं के थे और पहले ही उन्होंने यहाँ पर मजहब को फैलाने और उनको हिंदू धर्म को फैलाने का एक काम पहले शुरू किया था, वो यहीं से किया था, इसलिए भी बहुत अहम है। इसकी आबादी बहुत तेज़ी से इधर बढ़ी है। 2011 में जिस सेंसस थी तकरीबन 16-17 हज़ार थी, लेकिन अब बढ़कर 50 से 60 हज़ार हो गई है। तो अभी जो हमने रिकॉर्ड देखा उसमें 48 हज़ार थी, बाद में मालूम हुआ कि 60,000 तक पहुँच गई है। वहाँ ये जो क्रैक्स आना शुरू हुए हैं ये कोई नई बात नहीं है वहाँ की। वहाँ से 8-10 साल पहले से बिल्डिंग में और इमारतों में क्रैक आना शुरू हुए थे। क्रैक बहुत छोटे थे इसलिए बहुत नोटिस नहीं किए गए। आमतौर से बिल्डिंग में या इमारत में क्रैक्स पड़ जाते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा नोटिस नहीं दिया गया था, लेकिन जब क्रैक्स अभी 2-3 महीने से बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे, सड़कें फट गई और वो रहने लायक मकान नहीं रहे, तो तकरीबन वहाँ 849 मकान ऐसे अभी तक निशान किया, 849, जिसमें क्रैक्स बड़े आए हैं। और वहाँ पर हुकूमत ने, और वो बहुत ख़तरनाक हद तक हो गए, छतें फट गई हैं, दीवारें टूट गई हैं, बड़े बड़े हो गए हैं। बल्कि नीचे जहाँ पर जेपी इंडस्ट्रीज कॉलोनी है वहाँ पर एक बड़ी दीवार थी, अचानक वो दीवार फटी ही नहीं बल्कि उससे बड़ी तेज़ी से वहाँ पानी निकलना शुरू हो गया। तो बड़ा खौफ का माहौल है। हुकूमत ने वहाँ ये किया है कि उन फैमिलीज़ को, जो लोग उन मकानों में रहते थे, उनका सबसे बड़ा मसला वहाँ रिहेबिलिटेशन का है, क्योंकि उस मकानों में कोई रह नहीं सकता खौफ की वजह से, कब वो फट जाएं। अच्छा, अभी वो क्रैक्स जो हैं बढ़ रहे हैं, अभी तक बढ़ रहे हैं, बढ़ना शुरू हो गए, तो हुकूमत ने वो निशानदर्द करके उनको, फैमिलीज़ को निकाल कर वहाँ के होटलों में, वहाँ के लॉजेस में, वहाँ और दूसरी जो इस तरह के हुकूमत की जो बाज़ बिल्डिंगें हैं वहाँ में उन लोगों को शिफ्ट किया है। लेकिन जाहिर सी बात है, जैसे 4 कमरे का मकान था, किसी 5 कमरे, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें भी हैं, होटल्स भी हैं, एक होटल तोड़ा जा रहा है, तो उनका वहाँ शिफ्ट करना मुमकिन नहीं था। बल्कि जिन लोगों को शिफ्ट किया गया है उसमें एक कमरे उनको दिए गए हैं, तो वो कमरे भी उनके लिए नाकाफ़ी हैं, वो उनको परेशानी होती है, फैमिली अच्छे मेंबर हैं, तो एक बड़ी मुश्किल दौर से गुजर रहा है। जो लोग वेल ऑफ हैं, जिन मुतासरा, उसमें अफेक्टेड लोग जो हैं, जिनके मकान अफेक्ट हैं, जो वेल ऑफ हैं, तो वो तो या तो जोशीमठ से बाहर निकल गए हैं, अपने रिश्तेदारों के चले गए हैं। लेकिन एक बड़ी तादाद ऐसी है, तकरीबन 259 फैमिलीज ऐसी हैं जिनको हुकूमत अभी देखभाल कर रही है। अब ये बात वहाँ चल रही है कि इनको किस तरह से या तो मुआवजा दिया जाए या तो कहीं और रिहेबिलिटेट की जाए किसी और, इसकी प्लानिंग अभी चले, लेकिन एक बड़ा मुश्किल काम है। और वहाँ पर तो हम लोग वहाँ गए और वहाँ देखे चीज़ों को। वहाँ उन लोगों ने एक जोशीमठ बचाओ संघर्ष समिति बनाई है वहीं के लोगों ने, क्योंकि वो लोग मुतमईन नहीं हैं, हुकूमत ने जो कुछ अब तक कार्रवाई की है, जो इक़दामात किए हैं, उनसे मुतमईन नहीं है, इसलिए वो उन लोगों ने, उनके खिलाफ वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उन लोगों से भी हमने मुलाकातें की, उन्होंने अपनी चीज़ें बताई
کہ کچھ وعدے ہوئے ہیں وہ پورے نہیں کیے گئے ہیں. البتہ حکومت کے لوگوں سے جو ملاقات کی ہم نے تو انہوں نے بتایا کہ نہیں ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. ایک بڑی آپدہ ہے, بڑی مصیبت ہے یہ, اس کو کوئی کہے کہ ایک دم سے اس کو حل کر لیا جائے گا تھوڑا مشکل ہے. اتنی بڑی مطلب 849 مکان ہیں, ان سب کو شفٹ کرنا ایک مشکل کام ہے. تو ہم نے وہاں ملاقات کی, ان کی سنگھرش سمیتی جو ہے ان لوگوں سے بھی ان کے ذمہ داروں سے ملاقات کی ہے اور خود معائنہ کیا ہے, جا کر وہاں دیکھا ہے کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے. تو اس میں جو ویل آف لوگ ہیں وہ تو کہیں نہ کہیں سیٹل ہو گئے, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو بہت غریب لوگ ہیں اور وہ نہ وہاں رہ سکتے ہیں اور نہ ان کو کوئی مکان وغیرہ کی انتظام ہوا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ان کو کچھ معاوضہ ملے. حکومت نے ابھی تک یہ بات طے کیا تھا کہ کم سے کم ہم 1,50,000 1.5 لاکھ روپے ان کو دینے کا وعدہ کیا ہے. اس کے معاوضے کو اور بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. تو ہم یہاں مطالبہ تھا کہ کم سے کم 5 لاکھ روپے ان کو دیے جائیں. یہ مطالبہ ہم نے بھی وہاں کیا اور حکومت کے لوگوں سے بات کہی کہ بھائی ان کا پوری طرح سے انتظام کیا جائے. تو یہ ایک بہت مذہبی مقام ہے, دھارمک استھل ہے. وہاں آدی شنکراچاریہ سے بھی ہم نے ملاقات کی. شنکراچاریہ جو اب موجود ہیں لیکن وہ وہاں اس وقت موجود نہیں تھے, ان کے نائب تھے, ان سے ہماری ملاقات ہوئی. انہوں نے بہت خوشی کا اظہار بھی کیا. وہاں ایک پہلو یہ بھی تھا کہ عام طور سے لوگ ہندو دھرم کے ماننے والے لوگ ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو کوئی ہمدردی نہیں. جماعت اسلامی وہ واحد جماعت ہے جو پہلے گئی ہے وہاں, اس نے ان سے اظہار ہمدردی ہی نہیں کیا بلکہ ہم نے کچھ مالی مدد کا بھی اعلان وہاں کیا ہے. وہاں ہم چاہتے تھے کہ کچھ ان کی ریلیف ورک کیا جائے, مثلا کمبل دیے جائیں, کھانے پینے کی چیزیں دی جائیں, لیکن وہاں کے لوگوں نے بتایا ہمیں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا اصل مسئلہ ہے ہمارا اپنا گھر, تو اگر گھر ہمیں مل جائے تو ہمیں ٹھیک ہوگا. وہاں ایک بات اور بھی سامنے آئی کہ وہاں جو NTPC نے جو ٹنل بنائی ہے اس کی وجہ سے پرابلم آئی ہے. اسی لیے آپ جگہ جگہ وہاں جائیں گے تو پوسٹر لگے دکھائے پائیں گے گو بیک NTPC, گو بیک NTPC, جگہ جگہ انہوں نے پوسٹر لگایا ہے. تو اس کے خلاف بھی لوگوں کو غصہ ہے NTPC کے خلاف. NTPC کے لوگ کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے نہیں ہے, لیکن اب یہ ٹیکنیکل بات ہے. بہت سارے جیولوجسٹ اس پر ورک کر رہے ہیں, ٹیکنیکل لوگ ورک کر رہے ہیں اور اس پر ایک نتیجہ کی آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے. تو وہاں کے پہاڑوں کی نوعیت وہ نہیں ہے جیسے راکس نہیں ہے زیادہ وہاں, بلکہ پہاڑوں کے اندر پانی ہے, مٹی بھی ہے, کنکر چھوٹے چھوٹے پتھر بھی ہیں, اسی لیے اس میں وہاں سبزہ اگاتا ہے. پانی آتا نیچے آ کر ہو جاتا ہے. تو اس بار پانی کی بارش نہیں ہو رہی, تو اگر بارش ہوتی تو اور تیزی سے بڑھ جاتے. تو بہرحال ابھی اس پر یہ چل رہا ہے. ہم نے پوری ان سے بات بھی کی ہے. ہمارا پلان یہ ہے کہ وہاں کے منسٹر سے اور چیف منسٹر سے ملاقات کریں گے اور ہم نے آفر بھی کیا ہے جو بھی ہم نے یہ اپنی خدمات ان کو پیش کرنے کے لیے ہم نے ان سے کہہ دیا جو آپ کہیں گے تو ہم کرنے کے لیے تیار ہیں ایز اے جماعت اسلامی ہند کی طرف سے. آپ نے یہ ایک پورا معاملہ کیا چل رہا تھا اس پر ایک بات بتائی کہ آپ نے وہاں پہ جا کر کیا دیکھا. اچھا, اس میں ایک سوال پھر ایک یہ اٹھتا ہے کہ جس طرح سے آپ نے بات کی کہ یہ جو علاقہ ہے یہ پورا ہندو بہولیہ علاقہ ہے اور کہیں نہ کہیں ہندوؤں کے لیے جو ہے ایک مقدس مقام کی بھی حیثیت جو ہے رکھتا ہے. تو اسی میں ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ اب جس طریقے سے آپ بتا رہے ہیں کہ سرکار ان کو جو ہے راحت پہنچانے کا جو کام جو بھی کر رہی ہے, حالانکہ وہ لوگ اس سے مطمئن نہیں ہیں, لیکن اس کے بعد بھی جب بتایا جا رہا ہے کہ سرکار کچھ نہ کچھ ان لوگوں کے لیے کر رہی ہے, تو اس میں ایک سوال یہی اٹھتا ہے کہ اس سے پہلے کے جو معاملات ہیں ہم اگر دیکھیں, ابھی تھوڑے ہی دنوں پہلے کا جو واقعہ ہے ہلدوانی کا, وہاں پر کئی ہزار لوگوں کے گھروں پر جو ہے بلڈوزر چلانے کی بات چل رہی تھی, ان کو بے گھر راتوں رات بے گھر کرنے کا جو ہے فیصلہ سنایا جا رہا تھا. تو اس وقت یہ سرکار کہاں تھی اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ دوہرا رویہ سرکار کا سامنے آتا ہے, اس پر کیا کہیں گے آپ؟ جو بات آپ کی صحیح ہے, یہ احساس پوری ملت میں ہے کہ جب مسلمانوں کا کوئی معاملہ آتا ہے اس کے رویے میں اور ان کے رویے میں فرق ہوتا ہے. کہیں ہندو باہلی چھیتر میں جب جاتے ہیں, لیکن ہم اس طرح سوچتے ہیں کہ بھائی جو کچھ وہاں وہ پیش آیا تھا ہلدوانی کا واقعہ, ہلدوانی کے لوگوں کے ساتھ بھی زیادتی کی بات ہوئی تھی. وہ 20-50 سال سے وہاں رہ رہے ہیں اور دیکھیے یہ جو مسئلہ پیدا ہوتا کہ یہ ریلوے کی زمین تھی یا وہ اس وقت بناتے وقت روکنا چاہیے. اب چیزیں بن گئی, ایک ایک پیڑھی اس میں رہ چکی ہے, وہاں اس کے بعد میں آپ آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں, تو وہ تو صحیح نہیں تھا. اس لیے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا وہ بہت مناسب اور صحیح تھا. انہوں نے اس پر اسٹے لیا ہے اور آگے ہمارا خیال وہ کریں گے. یہ رویے کی اصل میں جو بات ہے کہ جب کوئی مسلمانوں کا مسئلہ آتا ہے یا ہندوؤں کا مسئلہ آتا ہے یعنی کہ دوسرے لوگوں کا,
تو اس میں حکومت کا اپروچ جو ہے اس پر تو کافی بحث ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جہاں مسلمان ہوتے ہیں ان کے ساتھ دوہرا رویہ ہوتا ہے, ان کے ساتھ وہ ہمدردی وہ خیرخواہی نہیں ہوتی ہے, بلکہ اور ان کو پریشان کرنے والی بات بھی ہوتی ہے. یہ تو احساس کی باتیں ہیں, ہے نا. اب احساس کی باتوں میں تو ظاہر سی بات احساس کی کوئی بنیادیں ہوتی ہیں. اب یہ تو ہے بہرحال, اب اس پر بھی ہمارا خیال, لیکن میرا خیال یہ ہے, اور میں حکومت سے جب کبھی گفتگو کا موقع ملتا ہے یا ذمہ داروں سے بات ہوتا ہے, کہ آپ یہ یاد رکھیے کہ آپ انصاف قائم کریں گے تبھی آپ کی حکومت تک چلے گی. آپ اگر پکشپات کریں گے, ڈسکریمنیشن کریں گے, مسلمانوں کو دوسری نظر سے دیکھیں گے اور دوسروں کو دوسری نظر سے دیکھیں گے, تو یہ حکومت کا معاملہ نہیں ہوتا, بلکہ حکومت ایسی چلتی نہیں ہے بہت دنوں تک. لیکن اب جس طرح کے لوگ, جس مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ لوگ کام کر رہے ہیں, ہمارے اس موجودہ جو حکمراں ہیں, وہ سب کے علم میں ہے, تو ہم اس کو بہت زیادہ وہ نہیں کرتے. کہ ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ مسلمانوں کو ابھی بات سمجھ لینی چاہیے اور سمجھ کر اپنے اپروچ میں اور اپنے تبدیلی لانی چاہیے. بالکل. اس میں ایک پہلو اگر ہم دیکھیں تو جس طریقے سے ہلدوانی والے معاملے میں یا پھر پہلے کے جو بھی اس طرح کے معاملات رہے ہیں, تو اس میں کہیں نہ کہیں ان کا انوالومنٹ, جوڈیشری کا انوالومنٹ, جو ہماری نیائک ویوستھا ہے ان کا انوالومنٹ کیسا رہا ہے. تو اس معاملے میں بھی نیائک جو استھتی ہے وہ ان کا کیا کہنا ہے, یا عدالت اس پر کیا سوچتی ہے, اس طرح کی کچھ اسٹیٹمنٹ اگر آئے ہیں تو اس بارے میں بتائیے. نہیں دیکھیں, ہم تو عدالتوں کو پہلے بعد میں گفتگو کریں گے. پہلے ہم جو لوگ حکمرانی کر رہے ہیں, جو سرکار چلا رہے ہیں, ان کے رویے پر پہلے گفتگو کرتے ہیں. مثال کے طور پر ایک آدمی پر آپ نے الزام لگایا یا آپ نے کہا کہ اس نے یہ کام غلط کیا ہے, یہ کون ثابت کرے گا؟ یہ ایڈمنسٹریشن تو نہیں کرتا, یہ جوڈیشری کرتی ہے. اب ایک آدمی مثلا پریاگ راج کو دیکھیں, پریاگ راج میں جس جاوید صاحب کا جو بلڈوزر چلایا گیا, مطلب ایک کیس نہیں ہے وہ, تو میں ایک مثال کے طور پر بتا رہا ہوں. ایسے 10-20 کیس ہیں کہ ایک آدمی نے پروٹیسٹ میں مظاہرہ کیا اور اس کے گھر کو گرا دیا گیا. مطلب یہ تو بالکل مطلب ڈکٹیٹرشپ کی بات ہے, یا تو یہ ظلم اور زیادتی کی بات ہے کہ ایک آدمی گنہگار ہے کہ نہیں ہے. دیکھیے, ملزم اور مجرم میں بڑا فرق ہوتا ہے. آپ نے الزام لگایا ہے نا, ابھی الزام ثابت ہو, حکومت اور جوڈیشری اس کو سزا دے, اور خود مکان گرانے کی بات, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس سلسلے میں. کسی کا آشرا نہیں چھین سکتے آپ, کسی کا گھر نہیں گرا سکتے. ٹھیک ہے, کسی نے گناہ کیا ہے, لیکن آپ کو معلوم ہے روٹی کپڑا اور مکان تین چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں. مکان گرا دینا, کسی کا بلڈوزر چلا دینا, یہ تو ظلم کی ایک آخری انتہا ہے جہاں پر وہ پہنچ جاتی ہے حکومت. تو میرا کہنا یہ ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی جب سامنے آتی ہیں تو بالکل لگتا ہے پکشپات ہو رہا ہے, ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے. مسلمانوں کے ساتھ الگ رویہ ہے اور دوسرے لوگوں کے ساتھ الگ رویہ ہے. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ مسلمان, ہم کہتے ہیں انصاف کی بات ہونی چاہیے. یہ بات میں اکیلے نہیں کہہ رہا ہوں, بلکہ اب ہندوستان کے جو انٹلیکچوئلس ہیں, جو بدھ جیوی لوگ ہیں, ذہین و فہیم, وہ سب اب کہنے لگے ہیں بھائی ایسا تو نہیں ہونا چاہیے. ایک خوشائند پہلو یہ ہے کہ جو کچھ یہ زیادتیاں کر رہے ہیں, جو ظلم کر رہے ہیں, اس کی آواز اٹھانے میں ہمارے ہندو بھائی ہمارے ساتھ ہیں. بہت سے چینلز, بہت سے میڈیا کے لوگ, کچھ جوڈیشری میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں یہ غلط ہوا ہے, غلط ایسا نہیں ہونا چاہیے. کہ ہم یہاں کے سٹیزنس ہیں, یہاں کے ناگرک ہیں, ہمارے کچھ بنیادی حقوق ہیں یہاں, ان حقوق کی پاسداری کرنا, ان کی حفاظت کرنا ہماری حکومت کی بنیادی ذمہ داروں میں شامل ہے. تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ حکومت کو اپنی رویہ بدلنا چاہیے. البتہ مسلمانوں کو بھی, میں مسلمانوں سے جب ہمارے اپنے ساتھیوں سے گفتگو ہوتی تو یہی بات ہے ہمارے کہ بھائی ہم قانون کی پابندی کریں, کوئی کام ایسا نہ کریں جو قانون کے خلاف ہو. تو ہمیں بھی ایک ڈسپلنڈ لائف بھی گزارنی چاہیے, کوئی ایسا کام نہ کرے. لیکن اس کے بعد جب ظلم اور ظالم جب آگے بڑھ جاتا تو زیادتی کرتا ہے, تو پھر ہمیں اس کے لیے ریسسٹ کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے. ہم مطلب سر جھکانے والی بات نہیں ہوتی, بلکہ ہمارے جو بنیادی حقوق طے ہیں تو آئین میں اور کانسٹیٹیوشن میں اگر وہ ان کا کوئی لیتا ہے تو ہمیں اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. یہ جوشی مٹھ کا جو معاملہ ہے, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے آپ بھی وہاں پر گئے تھے جب آپ نے ساری چیزیں بتائیں, تو ایک پہلو دوسرا یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہندو باہولی پورا علاقہ ہے, تو یہ جو لوگ ہیں ان کی کیا مانسکتا ہے, اس بارے میں آپ کو وہاں جا کر کوئی چیز سمجھ آئی تو مسلمانوں کے لے کر, اور پھر اس سے پہلے ہلدوانی کا جو مسئلہ تھا اس پر کیا ان لوگوں نے ان کا جو ہے ان کے ساتھ کھڑے تھے, یا اس طرح کا کچھ معاملہ آپ کو وہاں پر نظر آیا؟ بھائی میں نے تو وہاں اس پر پتہ بھی کیا کہ وہاں تعصب ہے کہ نہیں. لوگوں نے مجھے بہت اچھا ماحول بتایا وہاں,
और ये बताया कि सारे लोग यहाँ के बहुत अच्छे हैं। पहाड़ के लोगों के बारे में ये बात है कि वो कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते हैं जी, और कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता, चोरियां भी बहुत कम होती हैं। हमने देखा वहाँ सड़कों पर गाड़ियां खड़ी हुई हैं, कार खड़ी हुई है। मुसलमानों के मस्जिद में भी गए, हम उन लोगों से बातचीत की और उनसे ये सवाल मैंने किया जो आपने मुझसे किया है, वो सवाल मैंने उनसे भी किया। उन्होंने कहा नहीं, हमारे साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन का एहसास हमें नहीं होता। अलबत्ता कहीं तो वो तो होता ही है, मुसलमानों में कुछ झगड़े होते हैं, कुछ हिंदू मुसलमान के हो जाते हैं, तो कहीं कहीं पर तो कभी महसूस कर, लेकिन उनके कोई बहुत ज्यादा पहाड़ पर आप पहाड़ पर चले जाए तो बहुत ज्यादा आपको, क्योंकि हम खुद जब वहां गए हैं रात के हम 9 बजे या 2 बजे पहुंचे और होटल वाले हमारे पीछे आए, हम आपको ले चलेंगे, और वहाँ बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया उन लोगों ने। रात के पहुंचना वहाँ हमारे लिए बिल्कुल अजनबी जगह थी, बीच में श्रीनगर एक जगह वहाँ रुके थे। तो मैंने अपने साथियों से भी कहा देखे भाई हमें तो यहाँ कोई बात ऐसी नहीं लगती, फिर उनसे भी पूछा तो उन्होंने बताया कोई ऐसा तासुब यहाँ नहीं है, पहाड़ पर कम है। अलबत्ता जो लोग मैदानी इलाकों में रहते हैं या बहुत दिनों तक रहते हैं, तो अब ये जो फिजा बनाई जा रही है हेट की, नफरत की, तासुब की, तो ये तो एक क्रिएटेड है ना, नेचुरल नहीं है ये। और अगर नेचुरल होती तो निकलना दुश्वार हो जाए। तो बड़ी तादाद में खुद मैदान में भी, हमारे प्लेन में भी अगर ये फिजा न बनाई जाए और उसको क्रिएट न किया जाए तो हमारा ख्याल हिंदुस्तान ऐसा मुल्क सब नफरत करके एक दूसरे को मार पीट ऐसा नहीं है। बल्कि मैं समझता हूँ कि अगर हम और थोड़ा सरगर्म हो जाए, एक्टिव हो जाए, अपना रोल प्ले करें, उम्मत मुस्लिमा का जो किरदार है वो सामने आए लोगों के सामने, तो और भी हालात बेहतर हो सकते हैं। क्योंकि पूरा हिंदुस्तान नहीं दुश्मन है आपका, कुछ एक पार्टियां हैं जो आपके साथ गलत सलूक करती हैं और ऐसा माहौल बनाने की कोशिश करती हैं। अब एक आखिरी सवाल यही है इस पूरे जो मामले है इसके संबंध में कि आपको आपकी राय में या आपको क्या लगता है कि ये मामला कितनी जल्दी जो है अपने हल तक पहुंचेगा, या फिर इसका क्या बनेगा इस मामले में? आपकी क्या राय है इस बात पर? देखिए, जोशीमठ का जो मसले का जो मामला है, तो ये तो एक उसे कहते हैं नहीं कि नेचुरल डिसास्टर है ना, मतलब फितरी कुदरत का वो है। अब वहाँ जो कुछ करने का काम है, कुछ चीज़ें प्रिवेंटिव एक्शन लेने होंगे। फॉर एग्जांपल वहाँ मल्टी स्टोरी पहले बिल्डिंग नहीं बनती थी। अब ये बात वहाँ सवाल आया था, देखिए बात मैं आपसे मतलब शेयर करना रह गया कि वहाँ पहले मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बना था, लेकिन आप जानते हैं रिश्वत देकर लेकर वो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग खड़ी हुई और तेजी से वहाँ की पॉपुलेशन बढ़ी है। 2011 में 17,000 और 2022 में 60,000, 4-5 गुना बढ़ गई। वो कैसे बढ़ गई, क्यों बढ़ने दिया गया? एडमिशन इस पर पहले क्यों नहीं सोचा? मल्टी स्टोरी पहाड़ों में बिल्डिंग नहीं बननी चाहिए, क्योंकि कितना बोझ उठाएगा पहाड़, और वो उसकी जो ज्योग्राफिया है ना, कि नीचे एक मकान है, एक ऊपर मकान, फिर ऊपर मकान है ना, तो नीचे के मकान पर प्रेशर बढ़ता है जब ऊपर और दूसरे मकान बनते हैं। चलो 1 मंजिल बन जाए, 2 मंजिल, 3-3, 4-4 मंजिल आपने बना दिए। तो इसका एक इलाज तो यह है कि वहां पर उसको हल्का किया जाए पहाड़ को, बिल्डिंगें। हम लोग टेक्निकल लोग यही बातें बता रहे हैं, और टनल वगैरह जो उसको छेड़छाड़ न की जाए, जहां होता उसको फितरी अंदाज में कुदरत ने जो कुछ उसका निजाम दिया उसको उसी मुताबिक रखा जाए। आबादी उसका पहाड़ बर्दाश्त कर सकता है, 10,000 लोगों को आपने 50,000 लोगों को बसा दिया वहां तक, तो उसका नेचुरल तौर पर होगा। तो इसका हल यही है कि उनको वहां शिफ्ट किया जाए, फिर बहुत से मकानों मल्टी स्टोरी बिल्डिंग न बनाने दी जाए, और फिर टेक्निकल टीम जानी चाहिए कि आखिर अर्थ के अंदर हो क्या रहा है। जियोलॉजिस्ट वगैरह देखते हैं, तो अभी एक मेरी गुफ्तगू तो वो लोग इस पर स्टडी कर रहे हैं, और बहुत सी मालूमात पहाड़ के अंदर क्या हो रहा है अभी तक हासिल नहीं हो सकी। वो ऐसा इंस्ट्रूमेंट डालते हैं जिससे पता चलता है कि यहाँ पर क्या हो रहा है। ट्रेमर भी आता है, कभी झटके भी आते हैं, और सीस्मिक की जो मतलब भूकंपीय होता है जोन, उसका भी कुछ हिस्सा होता है। तो क्या है अभी पूरी तरह पता नहीं चला, तो इस पर वर्क हो रहा है और हुकूमत इस पर काम कर रही है। उसका वही हल है कि उनको वहां से शिफ्ट किया जाए और बातें प्रिवेंटिव एक्शन लिया जाए। बिल्कुल। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये थे मोहम्मद अहमद साहब, जो वहाँ की स्थिति से जो रूबरू थे, वहाँ जाकर आपने देखा और वही हमारे सामने वो सारी चीज़ें बताई। आप देख रहे थे छात्र विमर्श। इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उनको भी आप फॉलो करें। वहाँ पर आपको इस तरह के समाज से जुड़े, छात्रों से जुड़े जो है मुद्दों पर बहस, इंटरव्यूज़ और वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।